السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، میں یہ مشورہ دوں گا آپ کو کہ ابھی سردیاں ہیں، پلیٹوں کے ریٹ ڈاؤن ہیں، تو جتنا آپ کے پاس بجٹ ہو اس کے حساب سے پلیٹیں لے کر رکھ لیں، تاکہ آنے والی گرمیوں میں آپ کو انتھک بجلی کے بل جو ستاتے ہیں ہمیں، ان سے آپ کو پرہیز بچت ہو سکے۔ تو یہ دیکھ لیں جی، ماشاءاللہ پلیٹیں لگی ہوئی ہیں، بجلی کے بل پھر بھی تکڑے آ رہے ہیں، کہ آج کل کے حساب سے جو کاروباری نہیں ہے، مزدور طبقہ ہے، اس کے لیے بجلی کے بل بھرنا بہت ہی مشکل ہے۔ تو ویورز، میری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں اور مجھے کمنٹس میں بھی بتایا کریں کہ کس چیزوں کو زیادہ ترجیح دوں، ویڈیو بنا کر آپ کو دکھاؤں۔ تو ویورز، تقریباً 5-6 چھتوں کے بعد کچھ پلیٹیں آپ کو نظر آیا کریں گی ہر گھر میں، ہر چھت پر۔ سہولت تو ہے، تو یہ سہولت سب کے لیے ہے، گنجائش نکالیں اور پلیٹیں لیں۔ میرا کوئی کاروبار نہیں ہے پلیٹوں کا، جو میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، تو لہٰذا یہ اپنی سہولت ہے۔ چلیں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔